بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے مہر کا تکلیف ہوا تھا، مجھے چوٹ لگی ہوئی تھی، تو میں نے بہت بڑے ڈاکٹروں سے علاج کروایا، پشاور میں کروایا، بنوں میں کروایا، اور پنڈی اسلام آباد میں نیورو سرجن سے علاج میں نے کروایا، لیکن مجھے اس کے ساتھ کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو میں ادھر آیا، تو ادھر جو ہے 2 دن میں نے ادھر علاج کروایا، تو اللہ پاک نے اس میں جو ہے مجھے انشاءاللہ 100% جو ہے صحت عطا فرمایا ہے، اللہ کی فضل سے ہوا ہے۔ تو ادھر ماشاءاللہ بہت زبردست علاج اسی سے ہوتا ہے، اور جو ہے یہ مہر کا، گھنٹوں کا، اور جو جسم میں جہاں پہ درد ہوتا ہے تو وہ جو ہے بغیر آپریشن، بغیر دوائی سے جو ہے یہی ایکسرسائز کے ذریعے سے اس کا علاج بہتر طریقے سے کروا سکتا ہے۔